अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं जेम्स ऑनलाइन चैनल। आज की वीडियो में हम बात करेंगे फ़िरोज़ा के मुताबिक। बहुत सारे दोस्तों ने ये रिक्वेस्ट की थी कि फ़िरोज़ा कितने टाइम में असरअंदाज होता है इंसानी ज़िंदगी के ऊपर और कैसे पता चलेगा कि ये काम कर भी रहा है या नहीं काम कर रहा। तो बहुत सारी रिक्वेस्ट के ऊपर और सजेशंस के ऊपर मुझे ये वीडियो बनानी पड़ी और बेसिक चीज़ें मैं आपको फ़िरोज़ा के मतलब ज़रूर समझाना चाहूँगा। और सबसे पहले बात यही होती है कि आया कि आपको इस चीज़ के ऊपर बिलीव है या इस चीज़ के ऊपर आप फोकस हैं कि आपका जो पत्थर है वो वाकई नेचुरल है, रियल है और सिंथेटिक नहीं है। सिंथेटिक से मुराद आप ये समझ सकते हैं कि ये नकली पत्थर है और रियल जो होता है वो नेचुरल होता है, जो पहाड़ से ज़मीन के अंदर से निकलता है, उसको तराशा जाता है, पॉलिश किया जाता है और उसके बाद मार्केट में सेल आउट होता है। तो ये बेसिक वो पत्थर होता है जो रियल कहलाया जाता है, जिसके ऊपर किसी किस्म की कोई ट्रीटमेंट नहीं है। अब आ जाते हैं हम कि जो पत्थर ट्रीटमेंट किए जाते हैं, जैसे मैंने सफ़ायर के मतलब बताया, अभी आपको इसका फ़िरोज़े के बारे में बताऊंगा, जिसको इंग्लिश में टर्क्वाइज़ बोलते हैं। ये मुख्तलिफ़ कलर्स में आता है। एक तो प्लेन कलर हम इसको बोलते हैं, जो सिर्फ टर्क्वाइज़ कलर होगा, ये फ़िरोज़ी कलर होगा और उसके अंदर एक चीज़ होती है, उसमें पायराइट भी आ जाता है। टर्क्वाइज़ कलर भी होगा इटसेल्फ और पायराइट भी इसके अंदर आ जाएगा। फिर एक ब्लैक मटेरियल होता है जो एक ख़ास पैटर्न के साथ इसके अंदर इमर्ज करता है, वो भी होता है। उसके बाद फिर येलो मटेरियल भी आ सकता है इसके अंदर, वो भी बहुत अच्छा खूबसूरत लगता है लोग उसकी। तो ये ऐसे समझ लें कि इसके मदर रॉक होते हैं। बेसिकली फ़िरोज़ा इटसेल्फ इसका कलर फ़िरोज़ी होता है या हल्का सब्ज़ी माइल होता है, तो ये बेसिक इसके कलर होते हैं। जो मटेरियल बीच में मिक्स अप होते हैं वो इसका मदर रॉक होते हैं, इसकी खूबसूरती पैदा करते हैं और उसमें ज़्यादा उसकी अहमियत भी बाज़ का उस मटेरियल की वजह से बढ़ जाती है, कीमत भी बढ़ जाती है उसकी बाज़ का। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि फ़िरोज़ा जब भी आप पहनेंगे तो आपको कैसे पता चलेगा कि ये काम कर रहा है या नहीं काम कर रहा है। तो उसकी बेस आपकी सबसे पहले उसकी ऑथेंटिसिटी है। अगर तो वो सही होगा, उसका जो रियल होना ज़रूरी है वो ठीक है, तो फिर डेफिनेटली वो काम करेगा और बहुत अच्छा काम करेगा। लेकिन यहाँ पे ये सवाल आ जाता है कि आपको कैसे पता चलेगा कि रियल है या फेक है। तो बाकी काफ़ी सारी वीडियोस मैंने, जो 2 साल पहले की वीडियोस हैं, उनके अंदर मैंने काफ़ी डिटेल से डिस्कस किया है। बार बार चीज़ों के असली नकली होने का मैंने डिस्कस किया हुआ है। अगर आप सीक्वेंस के साथ उन वीडियोस को 4-5 वीडियोस भी अगर आप सुन लेंगे तो आपको बहुत हद तक नॉलेज हो जाएगा कि इसको आप कैसे परख सकते हैं। बाकी ज़ाहिर बात है, अगर आप सिर्फ लिसनिंग बेस पे आप समझेंगे क्या कोई चीज़ आप एनालाइज कर लेंगे, तो ये एनालिसिस होते नहीं हैं सिर्फ बातें सुनने से। ये एनालिसिस आप जब तक प्रैक्टिकली नहीं करेंगे तब तक ये पॉसिबल नहीं है। तो आई थिंक कि जब भी आपके पास कोई इस तरह का स्टोन आए तो आप ये कोशिश कर लें कि इसका सर्टिफिकेट ज़रूर ले लें, और ज़्यादा बेहतर है कि आप ख़ुद से सर्टिफिकेट कराएं, अपने हाथों से किसी लेबॉर्ट्री में लेके जाएं, वहाँ से अपना सर्टिफिकेट खुद रिसीव करें। क्योंकि बहुत सारी शिकायत में से एक शिकायत अभी मार्केट के अंदर ये भी आ रही है कि स्टोन जो है वो रियल है या फेक है, ये तो कंज्यूमर को पता नहीं है। लेकिन जो साथ में सर्टिफिकेट दिया गया है, उस सर्टिफिकेट के अंदर जो लैब है उसने बाकायदा आइडेंटिफाई किया हुआ है कि ये ट्रीटमेंट है इसके ऊपर, लेकिन वो सर्टिफिकेट बिक रहे हैं क्योंकि पढ़ना किसी को नहीं आता। अब जब पढ़ना नहीं आता या उनकी टर्मिनोलॉजी नहीं समझते कि ये उसने लिखा हुआ क्या है, तो डेफिनेटली जब आप अंडरस्टैंड नहीं करते तो आपने एक सर्टिफिकेट पकड़ा है, वो जाली पत्थर का पकड़ा हुआ है, तो डेफिनेटली आपको कैसे पता चलेगा कि आपकी चीज़ नकली है या असली है। आप जस्ट एक सर्टिफिकेट लेके घूमते रहेंगे कि ये मेरा पत्थर असली है, तो सर्टिफिकेट के आपके हाथ होने से ये आइडेंटिफाई नहीं होता कि आपका पत्थर जो है वो नकली है या असली है। वो आइडेंटिफाई तभी होगा जब आपको ऊपर पढ़ना आएगा। अगर आप खुद नहीं उसको समझ सकते, किसी एक्सपर्ट से पूछ लें, हमसे पूछ लें कि ये सर्टिफिकेट के ऊपर क्या लिखा हुआ है। तो जब ऑथेंटिसिटी आपकी मुकम्मल होगी तो तब आप उसको पहनेंगे, तब फ़ायदा होगा। अब फ़र्ज़ कर लेते हैं कि आपका स्टोन आ गया रियल में। रियल स्टोन में ये होता है कि इस कुछ कैटेगरीज हैं। जैसा प्लेन कलर है, तो प्लेन कलर जब आप पहनेंगे तो क्योंकि उसके अंदर टर्क्वाइज का मटेरियल ज़्यादा है और उसकी मदर रॉक बहुत कम है,
پیور ہے اس کی تھوڑی سی فاسٹ ایکٹنگ ہو سکتی ہے. مثال کے طور پہ مہینے ڈیڑھ بعد جا کے آپ کو یہ چونکہ یہ سفائر کی طرح ایکٹ نہیں کرتا, یہ بڑے دھیمے چال سے اثر انداز ہوتا ہے اور بہت سلو کام کرتا ہے. آہستہ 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 آپ کے معاملات بہتری کی طرف جانا شروع ہو جائیں گے. اور اس میں جب آپ مہینے ڈیڑھ سے اوپر چلے جائیں تو پھر آپ انالیسس لینا شروع کر دیں کہ پہلے آپ کی پوزیشن کیا تھی, اب کیا ہو گئی, یا آپ کے جو معاملات جو بکھرتے تھے یا جو آپ کے کنٹرول سے باہر تھے تو اس میں کوئی بہتری آنی شروع ہوئی, کوئی ہیلتھ پرابلم تھا اس میں کوئی بہتری آنی شروع ہوئی کہ نہیں ہوئی. جب یہ چیزیں آپ خود سے انالیسس کریں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ بہتری آئی ہے یا نہیں ہے. اگر تو بہتری آئے گی تو اٹس مین کہ اٹس اوکے, یو ہیو ٹو ورک کنٹینیوسلی. اور اگر یہ آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے معاملات میں گڑبڑ کر رہا ہے, اگر آپ کو ارلی سٹیجز بھی پتہ چل جائے تو آپ چینج بھی کر سکتے ہیں. آپ کسی سے کنسلٹ بھی کر سکتے ہیں, مشورہ بھی لے سکتے ہیں کہ جو آپ کے ساتھ ہیپننگ ہو رہی ہوگی, جو واقعات آپ کے پاس ساتھ پیش آ رہے ہوں گے, آپ کسی اچھے ایکسپرٹ سے ڈسکس بھی کر سکتے ہیں. اس کے بعد آپ اس کو ڈراپ کر دیں, اور اگر پہننا ضروری ہو جائے تو آپ پہنیں ضرور اس کے بینیفٹس لیں اور اس کو پہنیں اچھے طریقے سے, کوئی مسئلہ نہیں. اور اس کے بعد جیسے پائرائٹ والا فیروزہ میں نے آپ کو بتایا, پائرائٹ اٹ سیلف ایک میٹل ہے جو کہ عام طور پہ ایکسپرٹ اس کو یوز کرواتے ہیں منی اٹریکشن کے لیے. جن لوگوں کے معاملات مالی معاملات خرد برد کا شکار رہتے ہیں, پیسہ ہاتھ میں ٹکتا نہیں ہے, آنے سے پہلے اس کی جگہ بن جاتی ہے, اور معاملات جو کہ تو ہی رہتے ہیں لیکن پیسہ آتا بھی ہے اور چلا بھی جاتا ہے, اور اس میں ایک فلو ہوتا ہے جو انکم میں وہ نہیں ہوتا. تو اس کے لیے یہ عام طور پہ ریکمینڈ کیا جاتا ہے, لوگ پہنتے ہیں اور اچھے ایفیکٹس ہوتے ہیں اس چیز کے. تو آپ اگر یہ پہنتے ہیں تو اگر فائنینشیل کرائسس ہیں آپ کے تو اس میں آپ کے لیے بہت اچھا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ایک بلیک مٹیریل جو میں نے بولا آپ کو کہ یہ خاص پیٹرنس اس کے اندر آتا ہے, تو اس کی وہ جو بلیک مٹیریل ہوتا ہے وہ کوئی اٹ سیلف فیروزہ نہیں ہے, وہ اس کی ہارڈنیس بھی اس سے کم ہوتی ہے, لیکن چونکہ اکراس دا سٹون وہ ہر جگہ پہ آپ کو نظر آئے گا. جب آپ تراشیں گے اس کو تو وہ چیز بیچ میں بہت خوبصورتی پیدا کرتی ہے. اٹ سیلف اس کا کوئی خاص بینیفٹ نہیں ہے. بینیفٹ آپ کو اس کا ملے گا تو وہ فیروزے کا ملے گا جو ریئل ہوگا یا فیک ہوگا. اب جو فیک سٹونز آتے ہیں اس میں برمار یہ ہے مارکیٹ کے اندر کہ ایک اس کے اندر جو ٹریٹمنٹ ہم نہیں بول سکتے اس کو, یہ ایسے سمجھ لیں کہ جیسے بروکن مٹیریل ہوتا ہے, جیسے تراشتے ہوئے بروکن ہو جاتے ہیں, چھوٹے چھوٹے پیس ہو جاتے ہیں. یا اس کے بعد آپ مائننگ کی طرف چلے جائیں, مائننگ ہوتی ہے تو چھوٹے چھوٹے پیسز اس کی, چونکہ یہ بڑا فریجائل ہوتا ہے, ہارڈنیس تو اس کی ٹھیک ہوتی ہے, جیم سٹون جیسی ہوتی ہے, لیکن فریجائل بہت ہے, بہت جلدی کیونکہ خشک ہوتا ہے, اور خشک چیز آپ کو پتہ ہے ٹوٹنے میں دیر نہیں لگاتی, تو اس کے ٹوٹنے کے خدشات بھی ہوتے ہیں. تو یہ جب بلاسٹنگ ہوتی ہے مائننگ کے دوران تو یہ کافی حد تک پھٹ جاتا ہے, اور جو بروکن مٹیریل ہوتا ہے اس کا جو کسی طرح سے بھی کسی کام میں نہیں آ پا رہا ہوتا, اس کو پھر کمپریس کیا جاتا ہے, اکٹھا کیا جاتا ہے ایک خاص پروسیس کے تھرو, ایک خاص طریقے سے اس کو کمپریس کر کے پہلے ایک سلائس کی شکل دی جاتی ہے جس کی لمبائی آپ کہہ لیں کہ ایک آدھا فٹ کے آس پاس ہوگی, اور چوڑائی اس کی کوئی 3-4 انچ کے آس پاس ہوگی. تو اس کو پھر یہ سلائس کی شکل میں بیچا جاتا ہے. پھر سلائس سے سٹون کو تراشا جاتا ہے, تراشنے کے بعد وہ مارکیٹ میں آ جاتا ہے. اب وہ ہوتا تو اصلی ہے لیکن اس میں پھر بھی ایک فارن مٹیریل چلا جاتا ہے, تو اس کی اتھینٹسٹی کے اوپر ایک کویشچن مارک آ جاتا ہے. تو وہ بھی میرے خیال میں یوز نہیں کرنا چاہیے, کیونکہ جو چیز آپ ڈھونڈیں گے وہ آپ کو نہیں ملے گی, اور آپ کا ٹائم ضائع ہوگا, پھر پیسہ ضائع ہوگا. وہ بھی بہت سستا پتھر ہوتا ہے. اس کے بعد اس میں ٹریٹمنٹ آ جاتی ہے, جیسے کوئی بھی ٹرکوائز کلر میں مٹیریل اس سے ملتا جلتا مٹیریل کسی کے پاس ہے, اس نے اسی طرح سے اس کے سلائس بنائے, سلائسز میں سے اس نے تراشنا شروع کر دیا, تراشنے کے بعد وہ مارکیٹ میں آ گیا. تو یہ بھی وہی چیز ہے جو آپ کو فائدہ نہیں دے گی. تو آپ فرسٹ آف آل کوشش کریں کہ اگر اس کو آپ سرٹیفکیٹ کے ساتھ خرید سکیں, سرٹیفکیٹ آپ کی اتھینٹسٹی ہے, آپ اس کو پہننے کے بعد آپ کو پتہ چلے گا کہ مہینے ڈیڑھ بعد آپ کے معاملات کے اندر تبدیلی آنی شروع ہو جائے گی. اور 4 مہینے 6 مہینے
کچھ نہ کچھ تو آپ کو ارلی سٹیجز پہ ہی نظر آئے گا، لیکن کچھ نہ کچھ جب اس کی اتھینٹسٹی اور اس کا ایکشن، موڈ آف ایکشن جو یہ آپ کے ساتھ میچ کرے گا، جو آپ کے ساتھ یہ ریہیبلیٹیٹ کرے گا آپ کی بیریئرس کو، تو آپ کو آہستہ آہستہ اس کے ایفیکٹس زیادہ آنے شروع ہو جائیں گے، اور ایٹ دا اینڈ انشاءاللہ یو ول گیٹ یور ڈیزائرز اینڈ یو ول گیٹ کیور۔ تو مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو بھی ہمیشہ کی طرح آپ کو ضرور پسند آئے گی، اور آپ اس کو لائک اور شیئر بھی ضرور کریں گے، اور میری ویڈیوز کو اور چینل کو ضرور آپ جو خاص طور پہ پرانی ویڈیوز ہیں، جو بھائی پتھروں کا کاروبار کرنا چاہتے ہیں، ان کی بھی بہت کالز آتی ہیں، وہ کرنا چاہتے ہیں، تو وہ آپ پرانی ویڈیوز کو آپ دیکھ لیا کریں، اس میں سے آپ کو کافی سارا مٹیریل ایسا مل جائے گا جو آپ کو کبھی کسی نے بتایا نہیں ہوگا، کوئی بتائے گا بھی نہیں۔ تو جہاں کہیں بھی آپ کو کوئی ہیلپ مزید چاہیے ہو، آپ اپنے کویشچن ترتیب دیتے جائیں، اور جب بھی آپ مجھے وائس میسیج کریں، کیونکہ کالز کو میں بہت کم اٹینڈ کرتا ہوں، کالز کو میں پریفر نہیں کرتا ہوں، وائس میسیج کریں، ٹیکسٹ میسیج کریں، اس میں آپ اپنی بات بتائیں تو اس کا رپلائی انشاءاللہ آپ کو ارلی اور اس کے ساتھ میرے